السلام علیکم دوستوں، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل۔ مخصوص اوقات میں پانی پی کر موٹاپے کو تیزی سے کم کیا جا سکتا ہے، یہ ہے آج کا ہمارا ٹاپک۔ اکثر موٹاپے کا شکار لوگ اس مرض سے نجی بھاری ورزشیں کرتے ہیں اور مہنگی ادویات کا سہارا لیتے ہیں، مگر اب ماہرین نے ایک مخصوص وقت میں پانی پی کر موٹاپے کو کم کرنے کا آسان طریقہ بتا دیا ہے۔ برطانوی اخبار ڈیلی میل کی رپورٹ کے مطابق ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر موٹاپے کا شکار افراد روزانہ کھانے سے قبل محض آدھا لیٹر پانی پینا شروع کر دیں تو وہ 12 ہفتوں میں اضافی 2 کلوگرام وزن کم کر سکتے ہیں۔ اپنی اس تحقیق میں ماہرین نے موٹاپے میں مبتلا بڑی عمر کے مرد و خواتین پر تجربات کیے ہیں۔ ماہرین نے انہیں 2 گروپوں میں تقسیم کر دیا اور دونوں گروپوں کو ایک جیسی ڈائٹ خوراک کھانے کو کہا گیا، مگر ایک گروپ کو کھانے سے قبل 30 منٹ پہلے 500 ملی لیٹر اضافی پانی پینے کی ہدایت کی گئی۔ دونوں گروپوں نے ماہرین کی ہدایت پر 12 ہفتے تک عمل درآمد کیا۔ 12 ہفتے بعد جب ان کا دوبارہ معائنہ کیا گیا تو جس گروپ نے کھانا کھانے سے 30 منٹ پہلے پانی پیا تھا، ان کے وزن میں 7 سے 10 کلوگرام کمی ہوئی تھی۔ اس سے ماہرین اس نتیجے پر پہنچے کہ وزن کم کرنے کے لیے ڈائٹنگ کے ساتھ ساتھ کھانے سے 30 منٹ قبل 500 ملی لیٹر پانی پینے سے اضافی موٹاپا کم کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ یہ ویڈیو فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو اوپر دیے گئے لائک کے بٹن کو دبا کر ہمارا پیج لائک کیجیے، اور اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔